नंबर 1 इस वक्त हमारे पास प्रेडिक्शंस में आ रहे हैं कनान चौधरी साहब। मुझे इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर नजर आ रहे हैं। आसिफ अली जरदारी साहब केसेस में गिरफ्तार होते भी नजर आ रहे हैं और कनान चौधरी हर लम्हा पुरजोश के विनर करार पाते हैं। 9-0 पर छापा मारा गया। कनान चौधरी ने नया साल शुरू होने से पहले ही ऑपरेशन की पेशगोई कर दी थी। एस्ट्रोलॉजी और न्यूमरोलॉजी कैलकुलेशन के साथ मुख्तलिफ टॉपिक पे आप मेरी प्रेडिक्शंस देखते रहते हैं और स्पेशली इमरान खान और पाकिस्तान के हवाले से बहुत ज़्यादा आपने मेरी प्रेडिक्शंस को अप्रिशिएट किया और अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान साहब के बारे में जितनी प्रेडिक्शंस मैंने दी और पाकिस्तान के बारे में जितनी आपके साथ शेयर की, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह के हुक्म से वो प्रेडिक्शन ठीक साबित हुई हैं और कुछ होती हुई नज़र आ रही हैं। जिसमें बहुत बड़ी प्रेडिक्शन ये है कि मैंने जब शहबाज शरीफ की हुकूमत आई थी उसके फ़ौरन बाद मैंने ये प्रेडिक्शन दी थी, बोल टीवी पर भी और इसी यूट्यूब चैनल पर भी वीडियो मौजूद होगी, आप देख लीजिएगा। मैंने कहा था कि मार्च 2023 के बाद किसी भी वक्त इलेक्शन हो सकते हैं। तो मुझे लगता है कि मार्च के बाद जो है वो इलेक्शन की तरफ सूरत हाल जाना शुरू हो जाएगी। ये चीज़ें ग्रेजुअली इस टाइम पीरियड की तरफ जाती हुई नज़र आ रही, बट इसमें भी डिले टैक्टिक्स यूज़ किए जाएंगे। लेकिन यस, मार्च 2023 के बाद से इलेक्शन की सूरत हाल ग्रेजुअली वाज़े होना शुरू हो जाएगी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने देखा कि वो प्रेडिक्शन इस तरह सही साबित हो रही है कि सदर मुमलिकत ने भी डेट दे दी है इलेक्शन की, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी फ़ैसला दे दिया है और फाइनली इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 30 अप्रैल 2023 की डेट इलेक्शंस के हवाले से अनाउंस कर दी है। लेकिन मेरी प्रेडिक्शन के साथ ये भी प्रेडिक्शन गौर से ज़रूर सुनिएगा जो मैंने उस वक्त दी थी, जिसमें मैंने कहा था कि मार्च 2023 के बाद किसी भी वक्त इलेक्शन हो सकते हैं, बट इसमें बहुत ज़्यादा डिले टैक्टिक्स यूज़ किए जाएंगे। अगर इस सिचुएशन को अभी हम देखें तो मार्च के बाद से अनाउंसमेंट तो हो गई है, यानी जिस डेट की अनाउंसमेंट इलेक्शंस के लिए हुई है वो मार्च के बाद की डेट है, बट इसमें अगर आप देखें तो डिले टैक्टिक्स बहुत ज़्यादा यूज़ किए जा रहे हैं। डे बाय डे एक नई चीज़ सामने आती है जिसका मकसद ये सामने आ रहा होता है कि इलेक्शन किसी तरह से डिले किए जाएं। तो इस बात को भी मद्देनज़र रखिएगा कि अभी भी गवर्नमेंट और मुख्तलिफ़ लोगों की तरफ से, मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की तरफ से, PDM की तरफ से इलेक्शंस को डिले करने के हवाले से चीज़ें हमें देखने को मिलती रहेंगी, जो मेरी प्रेडिक्शन का दूसरा हिस्सा था। इसको भी ज़रूर ज़हन में रखिएगा। इमरान खान साहब के हवाले से मैंने 2 प्रेडिक्शंस दी थी। एक मैंने ये कहा था कि अल्लाह ना करे ऐसा हो, उनकी जान को ख़तरा हो सकता है, उनको अपनी सिक्योरिटी को मज़ीद बेहतर बनाना चाहिए क्योंकि प्लानिटरी पोजीशन मुझे ऐसी नज़र आ रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब अभी ठीक हैं, रिकवर हो चुके हैं हमले से। जो हमला उन पे हुआ था वो भी 8 की तारीख को हुआ था, जब वो रैली के साथ या मार्च के साथ जा रहे थे, और उसके बाद अभी हमने देखा कि 8 मार्च को दोबारा से PTI के ऊपर एक प्रॉब्लम हुई। एक ज़िले शाह जो हैं PTI के कारकुन, उनके हवाले से ख़बरें सामने आ रही हैं कि वो तशद्दुद से जाँ बाग हुए हैं या एक्सीडेंट से किसी भी हवाले से हुए हैं, बट कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स PTI के लिए रही हैं। और पुलिस के साथ दफ़ा 144 के दौरान इमरान खान को भी प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ी, PTI वर्कर्स को और कारकुनान को भी प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ी। बट मेरी प्रेडिक्शन का दूसरा हिस्सा ये था कि इमरान खान साहब इंशाअल्लाह डू एंड डाई सिचुएशन से वापस आएंगे और फिर मार्च 2023 के बाद स्ट्रॉन्ग कमबैक करेंगे और अग्रेसिव अप्रोच रखती हुई हमें PTI नज़र आएगी। अब की अगर मैं ऑनवर्ड बात करूं तो मुझे 21 मार्च 2023 के बाद PTI अग्रेसिव अप्रोच रखती हुई नज़र आएगी। हमें नज़र आएगा कि वाकई खान साहब और PTI अग्रेसिवली नज़र आएंगे और अग्रेसिव अप्रोच रखते हुए नज़र आएंगे। और जहाँ तक 2023 की मेरी प्रेडिक्शन आपने देखी होगी, मैंने क्लियरली ये कहा था कि ये अवाम का साल है, ये एहतजाज का साल है और ये इनकलाब का साल है। मैं अपनी उसी प्रेडिक्शन को बैक करूँगा कि अभी हम देखेंगे कि सिचुएशंस गाहे बगाहे इस तरह की बनती हुई नज़र आएंगी हमें कि इनकलाब भी आएगा, एहतजाज भी होंगे और PTI स्ट्रॉन्ग कम बैक करती हुई भी हमें नज़र आएगी। आगे की प्रेडिक्शन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। महंगाई के हवाले से मैंने 2022 के मई में ये कहा था कि बहुत ज़्यादा महंगाई होगी। जब एक दफ़ा प्राइसेस बढ़ी पेट्रोल की 30 रुपये, तब मैंने एक TV चैनल पे आके कहा मज़ीद महंगाई होगी। फिर मज़ीद प्राइसेस बढ़ी, फिर मैंने कहा महंगाई होगी।
آج بھی میں آپ کو اس ویڈیو میں یہ پیشگوئی دے رہا ہوں کہ آگے آنے والے ٹائم پیریڈ میں مہنگائی مجھے مزید بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پاکستان 2023 کے 14 اگست میں اپنے لکی ٹائم پیریڈ میں انٹر ہونے جا رہا ہے۔ اس کے بعد ہی آٹے میں نمک کے برابر ریلیف ملتا ہوا نظر آئے گا ہمیں۔ تب تک مہنگائی بتدریج، مجھے اللہ نہ کرے ایسا ہو، یہ پریڈکشن ٹھیک ہو، بٹ مجھے مہنگائی بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ دوسرے پہلو پہ اگر میں نظر ڈالوں تو آپ ایک چیز پہ غور کیجیے گا۔ میں نیمرولوجی اور ایسٹرولوجی کیلکولیشن میں ہمیشہ یہ بات بتاتا ہوں کہ 8، 17 اور 26 کی ڈیٹس ہمیشہ انلکی رہتی ہیں۔ اس میں اہم کام نہیں کرنے چاہیے، گیدرنگز نہیں ہونی چاہیے، کوشش کریں بھیڑ بھاڑ میں نہ جائیں۔ ہم نے دیکھا کہ 8 مارچ کو عمران خان کے اور پی ٹی آئی کے حوالے سے بھی پرابلمز رہیں، جس میں ایک کارکن کے جاں بحق ہونے کی خبریں بھی آ رہی ہیں۔ ایکسیڈنٹ تھا یا کچھ بھی تھا وہ تو بعد میں کلیئر ہوگا، بٹ ابھی خبریں آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں یاد ہوگا ماڈل ٹاؤن کا واقعہ بھی 17 کی ڈیٹ کو ہوا تھا، 17 جون کو۔ 17 کو اگر ہم 1 اور 7 کو جمع کریں تو وہ بھی عدد 8 بن رہا تھا۔ ایک چیز اور قابل غور ہے جو میں آپ کے ساتھ ہمیشہ ڈسکس کرتا ہوں کہ اسٹرالوجی میں لوگوں کے کلرز کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، اور نیمرولوجی سے بھی میں اس کو دیکھتا ہوں۔ اگر ہم دیکھیں تو پاکستان میں جو بڑی پارٹیاں ہیں ان میں 3-4 ایسی پارٹیاں ہمیں نظر آتی ہیں جن کے اوپر اٹیکس ہو چکے ہیں، جن کے کارکنان جاں بحق ہو چکے ہیں، اور جن کے ساتھ پرابلمز ہوئی ہیں۔ جیسے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی اگر میں بات کروں تو ان کے فلیگ کو آپ دیکھیں گے، جو ان کا نشان ہے فلیگ ان کا جو ہے پیپلز پارٹی کا، اس میں ریڈ کلر ہمیں واضح نظر آئے گا۔ تو اگر ہم پیپلز پارٹی کی بات کریں تو ان کے 2 جو لیڈران تھے ان کے اوپر اٹیک ہو چکا ہے۔ بینظیر بھٹو صاحبہ کی اسیسینیشن ہوئی، اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بارے میں بھی بتایا جاتا ہے، آپ کے سامنے ہے تاریخ۔ تو یہ ریڈ کلر یہاں پیپلز پارٹی میں بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم سندھ سے یا کراچی سے ہی بات کریں تو MQM یعنی متحدہ قومی موومنٹ جو ہے، ان کے فلیگ میں ہمیں ریڈ کلر بہت واضح نظر آتا ہے۔ اس میں اگر ہم دیکھیں تو ان کے کارکنان کی ہلاکتیں بھی ہوتی رہی ہیں گاہے بگاہے۔ یعنی یہ جو ریڈ کلر ہوتا ہے کسی بھی پارٹی کے فلیگ میں یا کسی کمپنی کے لوگوں میں یا کسی بھی چیز میں، تو وہ خون کی علامت ہوتا ہے، وہ ہیٹ جنریٹ کرتا ہے، وہ غصے کو بڑھاوا دیتا ہے، وہ خون کی طرف اشارہ کرتا ہے اگر سیاسی پارٹی میں آ جائے۔ اسی طرح ملیشین ایئر لائن کا جو جہاز گرا تھا، ملیشین ایئر لائن جو تھی، یا کنگ فشر ایئر لائن کی اگر ہم بات کریں تو اس کا لوگو بھی ریڈ تھا، تو ہم نے دیکھا کہ وہاں پر بھی جہاز گرے اور تباہی ہوئی۔ اسی طرح اگر ہم پاکستان عوامی تحریک کی بات کریں جو کہ پیٹ ہے، 17 جون کو ان کے کارکنان شہید ہوئے تھے، ان کے اوپر اٹیک ہوا تھا۔ طاہر القادری صاحب بھی موجود تھے۔ ماڈل ٹاؤن کا جو واقعہ پیش آیا تھا اس کا تعلق پاکستان عوامی تحریک کے ساتھ ہے۔ پاکستان عوامی تحریک کے فلیگ کو اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں بھی ریڈ کلر بہت زیادہ پایا جاتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف پہ۔ پاکستان تحریک انصاف کے فلیگ کو دیکھیں تو اس پہ بھی ریڈ کلر پایا جا رہا ہے، اور ریڈ کلر کافی مقدار میں موجود ہے پاکستان تحریک انصاف کے فلیگ کے اندر۔ تو اگر ہم دیکھیں تو اس کے جو لیڈر ہیں عمران خان صاحب، ان کے اوپر بھی جان لیوا حملہ ہو چکا ہے، جس طرح بینظیر صاحبہ کے اوپر جان لیوا حملہ ہوا تھا اور وہ شہید ہو گئی تھیں۔ تو یہ جو ریڈ کلر کسی بھی پارٹی میں، کمپنی میں یا کسی بھی جگہ پہ آتا ہے لوگوں کے طور پہ، تو یہ ہمیشہ ہیٹ جنریٹ کرتا ہے، اللہ نہ کرے پرابلمز کا باعث بنتا ہے۔ اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ میں آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا بول نیوز کی طرف، ARY نیوز کی طرف۔ ARY کا لوگو اگر ہم دیکھیں تو اس میں ریڈ کلر بہت واضح آتا ہے۔ ARY نے بہت زیادہ پابندیاں فیس کی، اور پھر اس کے علاوہ اگر ہم بول نیوز کو دیکھیں تو بول ٹی وی کے جو آنر ہے شعیب شیخ صاحب ابھی گرفتار ہوئے ہیں۔ بول نیوز جب سے آغاز سے پہلے سے ہی پرابلم میں ہے، اور اس کے آغاز سے پہلے میں نے پیشگوئی کی تھی کہ ریڈ کلر ہے، پرابلمز آئیں گی اس کے اوپر، اور سٹل ابھی تک بول جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پرابلمز میں ہمیں نظر آ رہا ہے۔ تو ایک یہ اسٹرالوجی کیلکولیشن تھی جو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ جو ریڈ کلر ہے لوگوں میں۔ ابھی اگر ہم دوسری پارٹیوں کی بات کرتے ہیں، جیسے پاکستان مسلم لیگ نون کی اگر ہم بات کریں تو اس میں دیکھیں اس کے جو میں نے فلیگ اس کا دیکھا ہے اس میں مجھے زیادہ تر گرین ہی نظر آیا، ریڈ نظر نہیں آیا۔ تو ہم نے دیکھا کہ ان کے لیڈران پہ کیسز ہوئے، دوسری چیزیں ہوئیں، بٹ
وہ سیو رہے ان تمام چیزوں سے، ایسے اٹیکس ان کے اوپر نہیں ہوئے. بٹ یہاں پہ جو پارٹیاں ایسی ہیں جن کے فلیگ کے اندر، لوگوں کے اندر ریڈ کلر بہت زیادہ موجود ہے، ان میں کہیں نہ کہیں پرابلمز ہمیں دیکھنے کو ملی. میں نے آپ کو پاکستان کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے حوالے سے اور اوورآل تمام پارٹی کے فلیگز اور لوگوں کے حوالے سے پریڈکشنز جو ہیں وہ آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی. اگر آپ پاکستان کے بارے میں، عمران خان کے بارے میں، پاکستان کی معیشت کے بارے میں، کسی بھی ٹاپک سے ریلیٹڈ میری پریڈکشنز جاننا چاہتے ہیں تو بہت ساری ان ٹاپکس پہ میری آلریڈی پریڈکشن اسی یوٹیوب چینل پہ موجود ہے. ان ویڈیوز کو دیکھیے گا. پھر بھی کوئی آپ کا کویشچن ہو تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اس ٹاپک پہ ویڈیو بنانے کی جلد سے جلد کوشش کروں گا. دعا میں مجھے یاد رکھیے گا. پاکستان کے لیے دعا کیجیے گا، میرے لیے دعا کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو اور پریڈکشنز کے ساتھ.